नावल जमीन के आंसू। राइटर सादिया काशिफ। माँ माँ, मुझे छोड़कर मत जाओ प्लीज। माँ माँ, मैं मर जाऊंगी तुम्हारे बगैर। खुदा के लिए मत जाओ माँ। क्या हुआ? हानिया, कोई डरावना ख्वाब देख लिया बेटा? जब अचानक से वो चिल्लाकर उठी तो मुमताज बेगम उठकर हानिया के पास आई। हानिया बहुत डरी और सहमी हुई थी। उसका चेहरा पसीने से भरा पड़ा था। आंसू थे कि आंखों से बहते चले जा रहे थे। बेटा, क्या हुआ? उन्होंने एक बार फिर से हानिया से पूछा। आंटी, मुझे रोजाना एक ही ख्वाब आता है। कोई चेहरा आता है मेरे ख्वाब में जिसे मैं रोजाना देखने की कोशिश करती हूँ लेकिन नहीं देख पाती। बस मैं उसे माँ के नाम से पुकारती हूँ। मैंने अपनी माँ को कभी नहीं देखा। आंटी, मुझे बहुत याद आती है। वो और मैं जब बाबा से उनके बारे में पूछती थी तो वो टाल देते थे। बस वो कहते थे कि तुम्हारी कोई माँ नहीं है। लेकिन मैं नहीं मानती। मुझे लगता है मेरी माँ भी मुझे इतना ही याद करती होगी जितना कि मैं। लेकिन ना जाने क्यों बाबा माँ से नफरत करते थे कि उन्होंने मुझे कभी उनसे मिलना तो दूर कभी नाम तक नहीं बताया। आंटी, मैं जब और बेटियों को उनकी फैमिली के साथ देखती हूँ ना तो मेरा दिल अंदर से तड़पता है कि काश मुझे मेरी माँ के बारे में कुछ पता चल जाए। हानिया ने अपने आंसू साफ करते हुए रोंदी आवाज में कहा, लेकिन उसके आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। देखो हानिया बेटा, मैं अल्लाह से दुआ करूंगी कि तुम्हें तुम्हारी माँ मिल जाए। मुमताज बेगम ने हानिया के आंसू साफ करते हुए कहा। मुमताज बेगम के घर में आज की सुबह हानिया की पहली सुबह थी। वो उठी, उसने अपने बालों को कैचर में बांधा, इधर उधर नजर घुमाई। मुमताज बेगम मौजूद नहीं थी। जब वो उठकर बाहर जाने लगी कि उसके कदम अचानक से वहां ही रुक गए। जो उसने देखा उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। ये, हानिया ने मुमताज बेगम को दरवाजे में किसी आदमी के साथ खड़ा देखा जो अपने जो उसे कुछ पैसे थमा रहा था और उसे कुछ समझा रहा था। हानिया ने उनकी बातें सुनने की कोशिश की लेकिन कमरे की दूरी की वजह से वो ना सुन सकी। लेकिन उसने कुछ कदम आगे बढ़ाए और उन दोनों की बातें सुनने की दोबारा कोशिश की। देखो साहिब, तुमने जैसा कहा था मैंने वैसा ही किया। इस लड़की को अपने तमाद में लिया ताकि वो यहाँ से भाग ना सके। लेकिन मैं बता दूं, ज्यादा देर तक मैं इसे यहाँ नहीं रखने वाली। अपना भी कुछ काम धंधा है। तुमने 2 दिन का कहा था कि मैं इसे किसी बहाने से रखूं। आगे तुम अपना काम खत्म करके इसे यहाँ से ले जाओगे। देखो मुमताज भाई, मैं चाहता हूँ तुम अपना धंधा रोके बैठी हो लेकिन मेरी मजबूरी है। मेरे पीछे फिलहाल साली पुलिस का रेड है। मैं उन लोगों से निपट लूं, फिर इसे भी 1-2 दिन में ले जाऊंगा। तब तक तुम अपना नाटक चालू रखो। मैं तुझे अच्छी खासी कीमत भी तो दे रहा हूँ। मुमताज एक कोठे की बाई थी जो लड़कियों को अगवा करवा कर उनसे डांस करवा के पैसे वसूल करती और अब उसे हानिया के साथ नाटक का पैसा मिल रहा था। एक 30 साल के करीब का आदमी जिसकी सांवली सी रंगत, गोल चेहरा, बड़ी बड़ी आंखें और उनमें सुरमा थोपा गया था, बड़ी बड़ी मूछें। ये देखने में किसी फिल्म का विलन लग रहा था जो मुमताज को कुछ हिदायत दे रहा था। देख साहिब, मुझे तेरी एक बात समझ नहीं आई। तुम्हें उससे शादी करनी है तो करो। ये क्या इतनी बुरी चाल चल रहे हो तुम उस लड़की के साथ? कल पहले तुमने उसके पीछे अपने आदमी लगाए, फिर उसे उस इलाके में बहाने से लाए, मेरे घर में भेजा, मुझे इतना नाटक करने को बोला। मुमताज ने साइड पर अपने मुंह का पान थूकते हुए कहा, देख, तेरा इस बात से कुछ लेना देना नहीं है। वो मेरा मसला है। तुझे जो काम दिया है बस वो करती रहे और कोई शान पति ना दिखा। मैंने उसे उसके उस शराबी बाप से खरीदा है और अब बस वो मेरी है। और तुझे बस कुछ टाइम अपना ड्रामा चालू रखना है, बाकी उसे कोई कानो कान खबर ना हो। चल मैं अब चलता हूँ, अब उसे लेने के लिए ही आऊंगा। हानिया ने ये सब सुनकर अपने मुंह से निकलने वाली सिसकी को रोकने की कोशिश की और भागकर कमरे में दोबारा लेट गई। हानिया, हानिया, उठो बेटा, नाश्ता कर लो।
ممتاز کی آواز سن کر ہانیہ نے اپنی آنکھیں بند کی۔ ہانیہ، ممتاز نے اسے بلایا۔ جی، ہانیہ نے خود کے جذبات پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ جی آپ چلیے، میں آتی ہوں، ہانیہ نے اٹھ کر انہیں کہا۔ وہ جا چکی تھی، لیکن ہانیہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کوئی کیسے اتنا ظالم ہو سکتا ہے، پیسوں کے لیے اپنا ایمان بھی بیچ دیتے ہیں۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ عورت بھی اس گھونڈے کے ساتھ ملی تھی جسے اس نے اپنا مانا۔ ہانیہ کا بھروسہ اٹھ گیا تھا۔ اس نے یہاں سے بھاگنے کا فیصلہ کیا۔ اب اسے کچھ بھی کر کے یہاں سے نکلنا تھا۔ وہ اٹھی، منہ ہاتھ دھویا اور باہر صحن میں آ گئی، جہاں ممتاز بائی اس کا کھانے پر انتظار کر رہی تھی۔ ہانیہ کو ان پر بہت غصہ آ رہا تھا، لیکن اسے نہ چاہتے ہوئے بھی صبر کا مظاہرہ کرنا تھا۔ ہانیہ ان کے قریب گئی اور ان کے پاس پڑے چاقو کو اٹھایا اور ان کی طرف کرتے ہوئے بولی، خبردار، میرے پاس بھی مت آنا، میں سب جان چکی ہوں تمہارے بارے میں۔ دیکھو لڑکی، ادھر ہی رک جاؤ، ورنہ اس چاقو سے تمہاری گردن اڑا دوں گی۔ ممتاز اس کے قریب جانے لگی تو ہانیہ نے اسے روکا۔ چلو کمرے میں شاباش، جلدی۔ ہانیہ نے اسے کمرے میں بند کر دیا اور وہاں سے بھاگ نکلی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ لاہور کے اتنے بڑے شہر میں کہاں بھاگے۔ ہر جگہ اس کے گنڈے آدمی گھوم رہے تھے۔ وہ کس پر بھروسہ کرے، کس پر نہیں، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ بہت پریشان تھی، رو رو کر اس کا برا حال تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اگر اسے اس گنڈے سے جان چھڑوانی ہے تو اسے اس شہر سے دور جانا ہوگا، جہاں اسے کوئی بھی نہ جانتا ہو۔ لیکن جانا کہاں تھا؟ اسے کسی کو جانتی بھی تو نہیں تھی، نہ پیسے تھے اس کے پاس۔ اس اکیلی لڑکی کی زندگی میں نہ جانے اور کتنی رنجشیں باقی تھیں، نہ جانے اور کیا ہونے والا تھا اس کی زندگی میں۔ وہ سڑک کے کنارے ادھر ادھر چلتی رہی، اسے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ وہ کہاں جائے، کس کے پاس جائے، کون سی جگہ تھی۔ وہ کالے کلر کی شلوار قمیض پہنے، اسی ہم رنگ دوپٹے کو سر پر لیے، اپنا چہرہ ڈھانپے ایک ریلوے اسٹیشن پر جا پہنچی۔ اس نے ہمت کی اور ٹرین پر چڑھی۔ اب پتہ نہیں کیا ہونے والا تھا آگے اس کی زندگی میں۔ یہ سفر اسے کس موڑ پر لے کر جانے والا تھا۔ وہ ٹرین میں بیٹھی، کھڑکی کے پار لوگوں کا جائزہ لے رہی تھی۔ سب اپنی اپنی زندگیوں میں مگن تھے۔ جوس والے، ناشتے والے، آپ کو کچھ چاہیے میڈم؟ ایک آدمی کچھ کھانے کا سامان لے کر اس کے پاس آیا۔ اس نے نہیں میں سر ہلایا۔ بھوک تو بہت اسے لگی تھی، لیکن اس کے پاس پیسے موجود نہیں تھے۔ ٹرین جیسے ہی چلنا سٹارٹ ہوئی، ہانیہ کے دل کی رفتار بھی ایسے ہی تیز ہونے لگی۔ آسان نہیں تھا اس کے لیے اپنا شہر چھوڑ کر جانا، لیکن اسے کچھ تو کرنا تھا اپنی جان بچانے کے لیے۔ وہ ایسے ہی کسی گنڈے کے ہاتھوں اپنی زندگی خراب نہیں کر سکتی تھی۔ اسے یہ سخت فیصلہ تو لینا ہی تھا۔ اب ٹرین تیز رفتار میں چلتی جا رہی تھی۔ ایسے ہی سفر میں کیسے اتنا ٹائم گزر گیا اسے پتہ ہی نہ چلا۔ گاڑی جا کر اسلام آباد کے اسٹیشن پر رکی۔ انہیں کھڑکی سے ادھر ادھر نظر گھمائے، پھر کچھ سوچ کر نیچے اتری۔ اس نے اللہ کا نام لیا اور راولپنڈی کے اسٹیشن پر اتر گئی۔ اب اس نے نئی زندگی کا آغاز کرنا تھا۔ اس کے لیے اس کے پاس پیسے بھی ہونا ضروری تھے اور بھوک بھی جواب دے گئی تھی۔ اس نے پہلے کچھ کھانے کا سوچا، لیکن پیسے بھی نہیں تھے۔ خیر وہ ایک کینٹین میں گئی، کچھ سینڈوچ لیے۔ آدمی کے پیسے مانگنے پر اس نے اسے کہا کہ سوری بھائی صاحب، میرا پرس چوری ہو گیا ہے اور مجھے بھوک بھی بہت لگی ہے۔ اس آدمی نے ہانیہ کا جائزہ لیا اور کچھ سوچ کر بولا، کہاں سے آئی ہو؟ جی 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 جی، لاہور، ہانیہ نے جھجکتے ہوئے جھکی نظروں سے جواب دیا۔ اچھا جاؤ، کوئی بات نہیں ہے، آرام سے سامنے بیٹھ کر کھانا کھا لو۔ اس آدمی نے اسے بیٹھنے کا کہا۔ جو گھبرائی ہوئی ایک کرسی پر بیٹھ گئی اور کھانا کھانے لگی، لیکن ہانیہ کو خود پر اس آدمی کی نظریں چبھتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ اس آدمی کی نیت کو سمجھ گئی تھی، اس لیے وہ موقع پا کر وہاں سے نکل گئی۔ اب ہانیہ اس انجان شہر میں کھڑی تھی، اسے بہت ڈر بھی لگ رہا تھا۔ اوپر سے کچھ لوگوں کی نظریں بھی اس اکیلی لڑکی پر جمی تھی۔ وہ بس کتنی دیر تک اسلام آباد کی انجان سڑکوں پر چل رہی تھی، یہاں تک کہ اب شام کا سورج بھی ڈھلنے لگا تھا۔ جاری ہے آگے، نہ جانے آگے کیا ہونے والا تھا۔ ہانیہ کی زندگی میں کون سا نیا موڑ آنے والا تھا؟ کیا وہ انجان راستوں میں اپنی منزل تلاش کر پائے گی، یا کوئی اور مصیبت بھی اس کی منتظر تھی؟ دیکھیے اگلی قسط میں اور اپنے اچھے رسپانس دینا مت بھولیے گا۔
شکریہ.